इस अंदाज में यहाँ किया गया इलेक्शन कमीशन के सामने रवैया जो हमने इस्लामाबाद पुलिस का देखा कि वो जो पुलिस ऑफिसर थे वो नाम ले लेके उनको पुकार रहे थे और जैसे तलाश में थे, और फिर जिस तरह उनको उठाकर पुलिस वैन में घसीट कर फेंका गया, और फिर जब पुलिस स्टेशन ले गए उनके गले में एक प्लैकार्ड डालकर जिस तरह तस्वीरें खिंचाई गई, ये बिल्कुल नामुनासिब है, इसकी इजाज़त नहीं दे सकता और नहीं देगा। आज हम सुप्रीम कोर्ट के सामने क्यों खड़े हैं? सुप्रीम कोर्ट एक सिंबल है कानून की हुक्मरानी का, रूल ऑफ लॉ का एक सिंबल है। सुप्रीम कोर्ट बेबस तबकात अपनी आवाज़ उठाने आते हैं, चाहे वो सहाफ़ी हो, चाहे वो एक बेबस शहरी हो, चाहे वो एक बेबस पार्लियामेंटेरियन हो, चाहे वो साद मोहम्मद हो, चाहे वो आज़म स्वाति हो। वो इसलिए यहाँ आते हैं कि हमें यहाँ इंसाफ की तवक्को है, और हम समझते हैं कि आज जहाँ फस्तायत का बोलबाला हो वहाँ ये एक ही इदारा है जिससे कि आम शहरी को, आम पाकिस्तानी को तहफ़्फ़ुज़ मिल सकता है। वो आपके सामने है। 25 मई को इसी शहर इस्लामाबाद में निहत्ते शहरियों पे जो कुछ किया गया पूरी कौम के सामने है। पूरी मीडिया ने उसका खुद मुलाहिजा किया, और साले मोहम्मद के साथ जो रवैया अपनाया गया हम उसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं। आज़म स्वाति के साथ जो कि रवैया अपनाया गया हम उसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं। आज शहबाज गिल के साथ जो सलूक बरता गया हम उसकी मजम्मत करते हैं। आज हमारा इजलास हुआ और उस हुआ है कि हम अपने एहतजाज रिकॉर्ड करवाने के साथ साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक पिटिशन भी लेकर जा रहे हैं, और हमारे वकला जो हैं उस पिटिशन को उन्हें तकरीबन तैयार कर लिया है, और उम्मीद है कि कल हम वो अपनी पिटिशन वहाँ दाखिल कर देंगे, और तवक्को ये लेकर जा रहे हैं कि एक मुंतखब शहरी को, एक नुमाइंदा को, एक पाकिस्तानी को इंसाफ मिलेगा। तो आज मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा तमाम पार्टी के इन नुमाइंदगान का जो अपनी मसरूफियात के बावजूद दूर दराज इलाकों से चल कर आए। बहुत से लोग इस्लामाबाद में नहीं थे, शॉर्ट नोटिस पर उनको बुलाया गया और इस तादाद में वो तशरीफ़ लाए। शुक्रिया। अच्छा जी, मैं ख़ास तौर पे ये जिक्र करना चाहता हूँ कि हम सुप्रीम कोर्ट के बाहर क्यों खड़े हुए हैं। ये एहतजाज जो हो रहा है ये सुप्रीम कोर्ट के सामने क्यों हो रहा है? यहाँ से करीब ही पार्लियामान भी है, लेकिन वो पार्लियामान जो है वो तो बेतौकीर हो चुकी है, और इस वक्त नज़र आ रहा है वाज़े तौर पर, और सिर्फ पाकिस्तान नहीं, अब तो दुनिया की नज़रें हैं पाकिस्तान के ऊपर, नज़र आ रहा है कि इस मुल्क में की कोई चीज़ है। छोटी चीज़ से लेकर यहाँ पर परसों गए मुराद बुखारी, हमारा यूथ का लड़का है, उसको पकड़ने के लिए गए, वो घर पे नहीं था, उसके भाई को उठा कर ले गए। जो वर्कर लेवल से लेकर वो पैगाम ये दिया जा रहा है, आप साबका MNA हो और आपने कुछ ना किया हो। यहाँ पे वीडियो बनी है सामने पुलिस की, वो सारी सोशल मीडिया पे चल चुकी है। वो पूछ रहे हैं साले मोहम्मद को क्यों ढूंढ रहे हो? वो कह रहे हैं उनके गनमैन से गोली चली थी। गनमैन जो वर्दी के अंदर था, जो ऑफिशियल ड्यूटी के ऊपर था, जो भी सरकारी उसका प्रोसीजर होता है आप इस्तेमाल करें उसके ऊपर। साले मोहम्मद के फरिश्तों को नहीं पता कि वहां पे हुआ क्या है, और उसको उठा के अंदर फेंक दिया। उन्होंने कहा तुम होगे साहब का MNA, तुम लाख लोग वोट लेके आए होगे, तुम्हारी कोई तौकीर नहीं है। आप सिटिंग सेनेटर हैं, आपकी 75 साल उम्र है, ना आपकी उम्र आपका दिफा करेगी, ना आपका पार्लियामेंटेरियन होना आपका दिफा करेगा। आप बहुत बड़े सहाफ़ी हैं, आपका कोई दिफा नहीं है। ये आपको उठाया भी जाएगा, बरहना भी किया जाएगा, तशद्दुद भी किया जाएगा।
اس ملک کے اندر فسطائیت کا راج ہے، اور معذرت کے ساتھ وہ انصاف کے ادارے جو اس سے بہت چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر اپنا ایکشن لے لیتے ہیں، اپنے اختیارات استعمال کر لیتے ہیں، وہ ہمیں انصاف دیتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ پتہ نہیں کیا وجہ ہے اس کی، یہ تو ممکن نہیں ہے کہ ان کو یہ نظر نہ آ رہا ہو کہ ملک کے اندر اس وقت ہو کیا رہا ہے، انسانی حقوق کی کس طریقے سے پامالی کی جا رہی ہے، جمہوریت کو، آئین کو، قانون کو کس طریقے سے روندا جا رہا ہے، کس طریقے سے یہ سامنے الیکشن کمیشن جو ہے وہ آئین قانون کی دھجیاں اڑا رہا ہے۔ یہ سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن بے توقیر پارلیمنٹ کے تو یہ بس کی بات ہی نہیں ہے۔ افسوس کے ساتھ انصاف کے ادارے بھی خاموش ہیں، اور ہماری امید ہے، آج بھی امید ہماری انصاف کے اداروں سے ہے، اور امید ہے کہ اب وہاں سے کوئی ایکشن ہمیں نظر آئے گا صالح محمد کے لیے خاص طور کے اوپر، جس طریقے سے ان کے ساتھ کیا گیا، لیکن ایک مجموعی صورتحال کے اوپر بھی اس وقت عدالت کے انصاف دینے کی اشد اور فوری ضرورت ہے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں تو صرف اتنا کہوں گا کہ اس وقت جو صالح محمد کے ساتھ ہوا ہے اور بدترین ایک تضحیک ہوئی ہے، میں خود انشاءاللہ اس معاملے میں IPU کو جو ہے نا لیٹر لکھوں گا، اور جتنی ہیومن رائٹس کی آرگنائزیشن ہے اس کے سامنے یہ ایشو اٹھاؤں گا۔ دیکھیں، اگر ایک منتخب نمائندے کی اس قسم کی تضحیک ہوتی ہے، ایک مجرم کی طرح اس کے گلے میں جو ہے نا وہ پلے کارڈ جو ہے نا ڈالا جاتا ہے، جو کہ عادی مجرموں کے ساتھ ہوتا ہے، تو یہ کسی طور پر قابل قبول نہیں ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس وقت جو اسپیکر بیٹا ہے وہ خود اس کے اوپر ایکشن لیتا، کیونکہ یہ تو اس وقت پوری پارلیمنٹ کی توہین ہوئی ہے۔ لیکن مجھے افسوس ہے کہ یہ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم ایک جمہوری ہوتا ہے کہ پارلیمنٹ ختم ہو چکی ہے، پارلیمنٹ کی کوئی سے نہیں ہے، صرف اور صرف ضرورت اس بات کی ہے کہ اس وقت جو ہے پوری الیکشن ہو جائے اور جو عوام کو صحیح معنوں میں اپنی نئی لیڈرشپ ملے۔ بہرحال میں نے انشاءاللہ تعالی کل ہم جو ہے نا ہائی کورٹ میں ریٹ بھی داخل کر رہے ہیں، اور میں صالح محمد والا ایشو اور اعظم سواتی والا ایشو خود جو ہے ٹیک اپ کروں گا، اور میں وہاں وزٹ کروں گا۔ اچھا جی، پہلی بات یہ ہے کہ جس طرح آگے پارلیمنٹ کے سامنے کیوں نہیں ہے اور سپریم کورٹ کے سامنے کیوں ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ پارلیمنٹ تو صرف فاتحہ خوانی کا ایک مرکز بن گیا ہے، بندہ مر جائے فاتحہ کر لو، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، اور اس لیے ہم سپریم کورٹ کے سامنے ہیں، پہ در پہ جو واقعات ہو رہے ہیں، ہم یہ سارے ادارے ہم نے اپنے ٹیکس سے قائم کیے ہیں کہ اپنے اپنے فرائض سر انجام دیں۔ یہ جس طریقے سے یہاں پاکستان میں ہم نے دیکھا ہے کہ انصاف دفن کر دیا گیا ہے، ارشد شریف جیسا بڑا صحافی شہید ہوا ہے، کینیا کا میڈیا ہمیں بتا رہا ہے وہاں پہ کیا ہوا، پاکستانی میڈیا پہ سینسرشپ لگی ہوئی ہے۔ ہمیں جو ہمارے اعظم سواتی صاحب 75 سال کا بزرگ سینیٹر، اس کو ننگا کیا جاتا ہے، وہ سپریم کورٹ کے سیڑھیوں کے سامنے کھڑے ہو کے کہہ رہا ہے میرے ساتھ ظلم ہوا ہے، اور میں اصل میں وہ کہتے ہیں اندر سے میں مر گیا ہوں، کسی کے سر پہ جوں نہیں رنگی۔ اس سے پہلے شہباز گل کے ساتھ جو ہوا، کسی کے سر پہ جوں نہیں رنگی۔ صالح محمد، یہ جو سارے آج ہمارے MNAs بالخصوص جس مقصد کے لیے ہیں، صالح محمد جیسا شریف آدمی، آپ کو دشمن بھی اس کی شرافت کی گواہی دیں گے، اس کو اٹھا کے جس تذلیل کرنے کے لیے صرف تصویریں جاری کی گئیں۔ یہ سارے جو ادارے ہیں، ان کا مقصد کیا ہے اگر انہوں نے کسی چیز کا نوٹس ہی نہیں لینا؟ یہ جو ہم یہاں پہ آئے ہیں، اسلام آباد کی پولیس کو جس طریقے سے استعمال کیا جا رہا ہے، یہاں پہ جس طریقے سے صحافیوں کے خلاف، جس طریقے سے MNAs کے خلاف، جس طریقے سے جمہوریت، اس سے زیادہ بڑی فسطائی حکومت پاکستان میں کبھی ماضی میں طویل رہی ہو تو رہی ہو۔ یہ جو 6 مہینے میں پاکستان میں ہوا ہے، یہ پاکستان میں کبھی نہیں ہوا، اور اگر آج پاکستان کے لوگ کھڑے نہیں ہوتے، انشاءاللہ جو حقیقی آزادی مارچ کی کال آنے والی ہے، تو پاکستان میں جمہوریت ہمیشہ کے لیے دفن ہو جائے گی، اور پاکستان وہی ملک بن جائے گا جو آج سے کئی ہزار سال پہلے کے جو ظالم ممالک ہوتے تھے، جہاں پہ لوگوں کی زندگیوں کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ ہم اپنے حقوق دفن کر دیں گے۔ اس لیے ہم آج سپریم کورٹ کے سامنے ہیں کہ خدا کے لیے آپ لوگ جاگیں،
یہ آپ کا فرض ہے. آئین میں آپ کو کہا گیا ہے کہ ان چیزوں کے اوپر آپ